ثقافت خاتے سندھ حکومت پارا سوہاری سندھ جے عظیم صوفی شاعر شاعرن جے سرتاج بھلارے بھٹائی لاکھینے لطیف حضرت شاہ عبد اللطیف بھٹائی رحمت اللہ علیہ جو 276 عرس مبارک 14, 15, 16 سفر المظفر بمطابق 14, 15, 16 اکتوبر 2019 تے بھٹ شاہ میں ان میڑا کے مہندی ٹنی راتن دوران لطیفی راگ رہان سگڑن جی کچہری لطیف ادبی کانفرنس ثقافتی گوٹھ زرعی صنعتی نمائش لاکھینے لطیف جے فکر فلسفے کے عام توڑے خاص تائیں پہنچائیندڑ نامیار محققن ادیبن شاعرن کلاکارن کے لطیف ایوارڈ دین جی تقریب کھادے پیتے جا سٹالز بھٹائی جے پاندھیڑن سا لطیفی فکر بابت کچہری ثقافت جا رنگ بیو گھنو کچھ سندھ جو ثقافت سیاحت نوادرات وارے کھاتے جے محنتن کوششن کاوشن کے اواں تائیں پہنچائے رہو ہے سندھ جو پہروں ویب براڈکاسٹ نیٹورک الیکٹرانک ڈائری